قوم لوط जिन्होंने ऐसी बुराई को इजाद किया जो उनसे पहले किसी कौम ने ना की थी, ऐसी बदकारी जिसकी तारीख दुनिया में नहीं मिलती। इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था जिसका क्या अंजाम था। दोस्तों, ये आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मेरा नाम है मुस्तफ़ा यासिर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के एक बरगुज़ीदा नबी थे। उनके वालिद का नाम हारान था, जो तारिख के बेटे थे। आपकी पैदाइश इराक के एक कदीम शहर उर में हुई थी। ये शहर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। दरअसल ख़वातीन व हज़रात, हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सके भाई थे, यानी हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम के भतीजे थे। क्योंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, लिहाजा हजरत लूत अलैहिस्सलाम को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बेटा बनाकर पाला था और आप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में से शामिल हैं। आप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। मुझे दोस्तों, हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बहुत सारे मोजज़ात हैं। आप जिस वक्त भी बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमान बादलों से भर जाता था और उसके बाद खूब बारिश होती थी, और आप जिस पत्थर पर सर रखकर सोते थे उस पत्थर पर आपके सर का निशान बन जाता था। दोस्तों, सदूम वो इलाका था जहाँ पर हजरत लूत अलैहिस्सलाम मबूस फरमाए गए, और सदूम के आसपास 5 निहायत खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी तकरीबन 1 लाख नफूस से ज्यादा ही थी। ये इलाके निहायत सरसब्ज और शादाब और कुदरत की फयाजी का एक मुंह बोलता शाहकार था। यहाँ बागात की बहुत कसरत थी और लहलहाती खेतियाँ यहाँ की जरूरियात से बहुत ज्यादा थीं। उर्दन, शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका निहायत ही जरखेज था। वहाँ पर तरह तरह के अनाज, मेवे बकसरत मौजूद थे, और यही वजह थी कि आसपास की बस्तियों के लोग भी अपनी मुआशी और ग़िज़ाई जरूरियात के लिए उन बस्तियों का रुख करते थे। मगर ये बात अहले सदूम के लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं थी। उनके ख्याल में उनकी बस्ती में पैदा होने वाले फल, अनाज और सब्जियों पर सिर्फ उनका हक है, और वो ये नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाके में आएं। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को यहाँ पर आने से कैसे रोका जाए कि इब्लीस उनकी महफिल में एक बुजुर्ग की शक्ल में दाखिल हुआ और कहने लगा, अगर तुम इन लोगों से पीछा छुड़ाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। उस अजनबी बुजुर्ग की बात लोगों ने बहुत तवज्जो से सुनी, और फिर उसके बाद इब्लीस ने इसका तरीका ये कहकर टाल दिया कि इस बात को मैं कल बताऊंगा। और दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत जवान की शक्ल में वहाँ पर हाजिर हुआ, और फिर उसने अपनी औरतों की बजाय अपने मर्दों के साथ फेले बद करने का तरीका बताया। इब्लीस ने कहा कि अगर तुम उन बस्ती के लोगों से निजात चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आ जाते हैं, तो ऐसा करो कि जब भी कोई शख्स तुम्हारे इलाके में आए तो तुम लोग जबरदस्ती उसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करो। इस तरह ये लोग इस बस्ती में आना छोड़ देंगे, और उसके बाद अपनी नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए ये अमल इस कौम का दस्तूर बन गया था, और इस बस्ती में बेहयाई आम हो गई थी। और दोस्तों, हुक्मरान से लेकर आम आदमी तक ये आम हो चुका था, और भरी महफिलों में ये लोग इस फहाशी के काम को सरंजाम देकर खुशी महसूस करते थे, और कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। खासकर मुसाफिरों में से अगर कोई खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग उसे अपना शिकार बनाने से बाज नहीं आते थे। तलमूद में लिखा है कि ये लोग अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में सख्त जालिम, धोखेबाज और बदमुआमला थे, और कोई भी मुसाफिर उनके इलाके से बाखैरियत गुजर नहीं सकता था, और कोई भी गरीब उनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा तक नहीं हासिल कर सकता था। और बारहा ऐसा भी होता था कि कोई बाहर का आदमी उनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता था, और ये लोग उसके कपड़े उतारकर उसकी लाश को बरहना दफन कर देते थे। और अपनी वादी को उन्होंने एक बाग की शक्ल दे रखी थी जिसका सिलसिला मीलों तक मुहित था, और इस बाग में वो इंतहाई बेहयाई के साथ बदकारियां करते थे। दोस्तों, जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के इस अमल से तौबा करने का हुक्म दिया, हजरत लूत ने कहा कि तुम ये बेहयाई का काम क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो? हकीकत ये है कि तुम अहमक लोग हो। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अहले सदूम को दिन रात वाजो नसीहत किया करते थे, लेकिन कौम पर इसका कोई असर नहीं होता था, बल्कि वो बहुत फखरी अंदाज में ये काम सरंजाम देते थे। और हद तो ये थी कि उनको हजरत लूत अलैहिस्सलाम का समझाना भी बहुत बुरा लगता था। लिहाजा उन्होंने ये साफ साफ कह दिया कि अगर तुम इसी तरह हमें बुरा कहते रहे और हमारे कामों में मुदाखलत करते रहे तो हम तुम्हें अपने शहर से बाहर निकाल करेंगे। मगर दोस्तों, हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने नसीहत और तबलीग का सिलसिला जारी रखा।
لہٰذا دوستو ایک دن اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر ڈالا۔ اللہ تعالیٰ نے اب تک ان کی بدترین فحاشی اور بدکاری کے بدلے میں ان لوگوں کو ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن ایک دن جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے یہ کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے کر آؤ، لہٰذا تب ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے دوستو دراصل حضرت جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل علیہ السلام تھے۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر تشریف لے آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے جب ان خوبصورت نوعمر لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا تو نہ جانے وہ لوگ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ دوستو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا اور اس نے آپ پر ایمان نہ لایا تھا، اور وہ دراصل منافقہ عورت تھی اور وہ کافروں کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ لہٰذا اس نے جا کر یہ خبر اہل سدوم کو دے دی کہ لوط کے گھر نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط نے کہا، اے قوم، یہ جو میری قوم کی لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک ہیں۔ اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط کی بات سن کر وہ لوگ بولے، تم اس بات سے بخوبی واقف ہو کہ ہمیں تمہاری بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں ہے، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اور اس سے بھی تم بخوبی واقف ہو۔ قوم لوط کے اس بے شرمانہ انداز سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں کس حد تک مبتلا ہو چکے تھے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم دوڑتی ہوئی حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف آئی تو حضرت لوط علیہ السلام نے گھر کے دروازوں کو بند کر دیا اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ ان بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا اور ان میں سے کچھ لوگ آپ کے گھر کی دیوار پر بھی چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبراہٹ کا شکار تھے اور فرشتے یہ تمام منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی پریشانی اور بے بسی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یوں فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ ابھی کچھ رات باقی ہے، تم اپنے گھر والوں کو لے کر یہاں سے چل دو اور تم میں سے کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اور اہل سدوم حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنے پر باضد تھے، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر ان لوگوں پر اپنے پر کا ایک کونا مارا، جس سے ان سب کی آنکھوں کے ڈیلے باہر نکل آئے اور ان کی بصارت ضائع ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے پاس بدنیتی کے عمل سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام یہ حقیقت حال جان کر بہت مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات ہی کو نکل پڑے۔ اس وقت ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ گئی اور اس قوم کے ساتھ جہنم رسید ہو گئی۔ جب صبح کا آغاز ہوا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنے پروں کے ذریعے اس بستی کو اکھاڑ دیا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے کتے کے بھونکنے اور مرغوں کے بولنے کی آوازیں تک سنی اور پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان لوگوں پر پتھروں کی بارش ہوئی اور ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان لوگوں کے سروں پر لگتے تو سر پاش پاش ہو جاتے۔ صبح سویرے یہ شروع ہونے والا عذاب اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔ دوستو قوم لوط کی ان بستیوں کو اللہ پاک نے ایک بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا تھا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی بھی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی بھی جاندار، مچھلی، مینڈک یا کوئی بھی سمندری جانور زندہ نہیں رہ سکتا۔ اس لیے خواتین و حضرات، اس سمندر کے اس حصے کو ڈیڈ سی یعنی بحر مردار کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔ ماہرین آثار قدیمہ نے 10 سال کی تحقیق اور جستجو کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت کیا تھا۔ تحقیقات سے پتہ چلا تھا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اس شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ کر آرکیولوجسٹ نے یہ اندازہ لگایا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تھا اس وقت کے لوگ روزمرہ کے کاموں میں مشغول تھے اور یہاں پر زندگی اچانک ختم ہو گئی تھی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت آج بھی بحر مردار کے پاس موجود ہیں، جو تا قیامت لوگوں کے لیے ایک عبرت کا نشان ہیں۔ دوستو آج یورپ میں انسانی آزادی کے نام پر اس بدکاری کی کھلم کھلا اجازت دی جا رہی ہے اور اس فحش عمل کو فخر بنا کر پیش کیا جا رہا ہے، مگر دوستو حقیقت یہ ہے کہ ہم جنس پرستی بالکل فطرت کے خلاف عمل ہے، جس سے انسانی معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ دوستو روایات کے مطابق ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرشتے سے پوچھا کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل کیا ہے؟
تو ابلیس نے جواب دیا، ابلیس بولا جب مرد مرد سے بدفعلی کرے اور عورت عورت سے اپنی خواہش پوری کرے۔ معزز دوستو، اسی طرح حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص پر اللہ پاک کی لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل کرے۔ معزز خواتین و حضرات، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو نہایت معلوماتی اور دلچسپ ہونے کے ساتھ ساتھ نصیحت آموز بھی لگی ہوگی۔ اللہ پاک ہمیں ایسے کاموں سے محفوظ رکھے جن سے اللہ پاک نے منع فرمایا ہے۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔